اہم موضوع پر جو ہے روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا اور وہ ایک ایسا موضوع ہے جس کا ہم تمام کی زندگیوں سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ جب بھی کوئی مصیبت، کوئی پریشانی، کسی تجارت کو کرنا ہو، کسی کورس کو سلیکٹ کرنا ہو، نکاح کا پیغام ہو تو اگر ایک سے زیادہ چوائس ہو تو اس میں کیا کرنا ہو، تجارت کرنا ہے تو اکیلے کروں یا پارٹنرشپ کے ساتھ کروں، بہرحال ایسے زندگی کے بہت سارے سوالات ہیں جو جب اٹھتے ہیں تو انسان ایک طرف رجوع کرتا ہے، ایک طریقے کی طرف جاتا ہے کہ کاش کی کچھ ایسا ہو جائے، یا پھر انسان چونکہ اپنی تقدیر کا حال نہیں جانتا، آگے اس ساتھ کیا ہونے والا ہے اسے پتہ نہیں ہوتا، وہ طے نہیں کر پاتا کہ کیا کروں، اور وہ پریشان ہوتا ہے اپنے آپ میں کہ میں کیا کروں اس مسئلے کے لیے، کہ کیا میں تجارت کروں یا نہ کروں، اس کورس میں داخلہ لوں یا نہ لوں، ٹھیک یہ کام کروں یا نہ کروں، یہ رشتہ آیا تو اس کو قبول کروں یا نہ کروں، تجارت کروں تو اکیلے کروں یا پارٹنرشپ میں کروں، پارٹنر لوں تو اس کو لوں یا کسی اور کو لوں، سائنس لوں یا کامرس لوں یا آرٹس لوں، انجینئرنگ میں جاؤں یا میڈیسن میں جاؤں، بہت سارے سوالات انسانی زندگی میں ہوتے ہیں اور اس کی ایک اضطرابی کیفیت، مطلب اس کے دل کی کیفیت ایسی ہوتی ہے، ڈر اور خوف اور اس چیز کا ڈر کہ آگے پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، اب اس معاملے میں کیا کروں، تو ظاہر سی بات ہے پھر انسان ایک چیز کی طرف رجوع ہوتا ہے جس چیز کو جو استخارہ کہتے ہیں۔ تو آج میں چند باتیں آپ تمام کے سامنے استخارہ کے تعلق سے رکھنے کی کوشش کروں گا۔